السلام علیکم. ویسے تو یہ چینل اصیل مرغوں کا ہے لیکن آج کل سیزن جو چل رہا ہے وہ کبوتروں کا چل رہا ہے، تو اگر کبوتروں کے شوقین یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے کامنٹ کریں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ کبوتروں کے شوقین بھی یہاں پر موجود ہیں، تو ہم انشاءاللہ نیکسٹ کبوتروں پر بھی تفصیلی ویڈیوز بنائیں گے اور ایک ایک کبوتر پکڑ کر اور اس کی قیمت وغیرہ سب آپ کو بتائیں گے. چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں اور نیچے کامنٹ میں ہمیں بتائیے گا، شکریہ. فی الحال ایک چھوٹی سی ویڈیو ہے، اس کو انجوائے کریں اور شوق کریں. Thank you.